अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये तो जो न्यू व्लॉग है उर्स मुबारक सूफी शाह इनायत शहीद के हवाले से सो हलूँ था जुग शरीफ के तरफ उते मौजूद उर्स मुबारक की तकरीबात रस्ते में जो सफर अस क्यों पा उन आगाह कदी السلام علیکم دوستو، مت موجود جگہ اسانی ہن وقت روانگی ہے درگاہ جوگ شریف تے جتے دنیا دے پہلے سوشلسٹ اگوان جو کھڑے سو کھائے جو نعرہ دیندا عظیم صوفی بزرگ صوفی شاہ شہید عنایت جو 315 مبارک ہے ان سلسلے میں اساں جی روانگی ہے ہن وقت تے اساں جو سفر ہے وہ جاری ساری ہے سب دوست اساں جی سفر بخیر کے لیے دعا گزارن ان شاء اللہ تمہاں کے درگاہ جوگ شریف پہنچی کرے تاں کے اس مبارک جو جکے بھی تقریبات ہیں وہ بھی کوشش کندا سے تمہاں کے دکھاریوں ان کے علاوہ اساں سان جکے بھی دوست گڈ ہیں نسندڑ ہیں انہاں جو بے حد شکر گزار ہیں وڈی مہربانی نیٹ اصا چین کلاکن کے سفر کا حیدرآباد پہنچی ویسے حیدرآباد سینٹرل جیل کے ساموں اصل ایک دوست سے ملاقات کئی سے سٹی گیٹ ہوٹل تو حیدرآباد پہنچنے رستے میں کافی اساں پیا سے مزار ڈسو ڈسو مزار بات کھلن Thank you.
ਹੈਦਰਾਬਾਦ ਸ਼ਹਿਰ ਜੋ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਨ ਖਾਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਵਧਿਆਸੀ ਰਾਣੀ ਬਾਗ ਦੇ ਤਰਫ ਉਹਨਾਂ ਖਾਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਚੰਡੋਮਨ ਖਾਨ ਦੇ ਰਸਤੇ ਤਰਫ ਵਧਿਆਸੀ शाम जे टाइम वेपारी जो असीं पहुतासीं दरगाह जो शरीफ ते जिते सुत वक्त विञाई यार हली तू चोप जो कर दी तो वक्त विञाई यार हली तू चोप जो कर दी I love you.
We'll be right back.